अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान नहायत ताज़ा तरीन ख़बरों और अहम अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की इस नशिस्त में मुझे आपसे दो पहलुओं पर बात करनी है। एक आज़म सवाती और शहबाज गिल का मामला, और सिक्के की दूसरी जानब इमरान खान साहब के कुछ बयानात हैं, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर के कुछ अपने बयानात हैं, और बल्दियाती इंतखाबात पर हमारी अदालत उज़्मा जो है वो इस पर क्या तासुरात रखती है, क्या मामलात हैं। और इसके अलावा जनरल फैज़ और जनरल बाजवा के बारे में जो बातें आजकल गर्दिश कर रही हैं उसके ऊपर भी हम रोशनी डालेंगे, और एंड पे इलेक्शन कमीशन के किरदार को भी हम ज़ेर बहस रखेंगे। सबसे पहले आप जानते हैं कि आज आज़म सवाती साहब को रिहाई मिल चुकी है, और आफ्टर तकरीबन 1 महीने या 1 महीने से कुछ दिन ज़्यादा उनको तहवील में रखने के बाद, उनको तोड़ने की कोशिश करने के बाद बिलाखिर उन्हें आज रिहा तो कर दिया गया। लेकिन क्या उनकी बातें करने का सिलसिला थमेगा? और अगर आप उनकी मुतनाज़ा ट्वीट की बात करें, जो मुतनाज़ा ट्वीट उन्होंने की थी, अगर उस ट्वीट के ऊपर आप बहस करना चाहें तो उस ट्वीट के अंदर कुछ इतनी मज़ाहका खेज़ बात नहीं थी। वो सिर्फ़ और सिर्फ ये कह रहे थे कि जिस शख्स के पास 1100 अरब रुपए हैं, जो साबका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इस मुल्क पाकिस्तान के रह चुके हैं, तो उनसे मौदबाना सवाल यह है कि 1100 अरब रुपए उनके पास कहाँ से आए। और ज़ाहिरी बात है, कोई भी मुहब्बे वतन हो उसका ये सवाल पूछना, इसमें कोई बुराई नहीं, कोई कबाहत नहीं। हाँ, उनके सवाल पूछने के तरीके पर सवाल ज़रूर उठाया जाता है, लेकिन उनका सवाल वैलिड था। बाकी दूसरी जानिब शहबाज गिल साहब हैं, सुनने में ये आ रहा है उनके ऊपर FIR फिर दी गई हैं। सिंध कोर्ट ने मना किया है, पंजाब कोर्ट ने मना किया है, इसके बावजूद, जो जस्टिस के मना करने के बावजूद उन पर FIR का एक सिलसिला जारी कर दिया गया है। अब देखना यह है कि जो FIR उन पर लॉन्च हुई हैं, क्या उनकी गिरफ्तारी होगी, नहीं होगी, और अगर होगी तो किस किस एक्ट के तहत होगी, बाजवा डॉक्ट्राइन के मुताबिक होगी या नई इस्टेब्लिशमेंट के कवानीन के मुताबिक होगी। यही नहीं, इमरान खान साहब ने एक फिर इल्ज़ाम लगाया, इल्ज़ाम कह लीजिए, उनकी बात कह लीजिए, उनके शकूक व शुबहात कह लीजिए। इमरान खान साहब का कहना ये है कि इस्टेब्लिशमेंट स्टिल अभी भी अपने मामलात को डील कर रही है। बाजवा साहब चले तो गए हैं, लेकिन बाजवा साहब फिर भी सियासत को अपने हिसाब से इस्तेमाल कर रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने हमारे 3 MPs को कहा कि एतमाद के वोट में न्यूट्रल रहें। इमरान खान अब पॉपुलर लीडर नहीं रहे और ना ही इसने इलेक्शन जीतना है। देखिए, एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, और अगर इस इल्ज़ाम में कोई सदाकत है तो फिर तो एक तशवीशनाक बात है कि मुल्क पाकिस्तान को हम किस डगर पर लेकर जा रहे हैं। और अगर ये सिर्फ महज एक मिथ है तो फिर इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं। हाँ, अलबत्ता अगरचा चुनांचे चूँकि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने एक बड़ी प्यारी बात की है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब कहते हैं कि चंद हफ्ते पहले कहा गया कि हम न्यूट्रल हो चुके हैं, लेकिन अखबारात भरे पड़े हैं कि हम कैसे MQM को, तमाम धड़ों को इकट्ठा किया जा रहा है। देखें, आप ये बात बखूबी जानते हैं कि MQM किसी भी कीमत पर एक मैदान में, एक सफ़ में नहीं खड़ी हो रही थी। उसकी बड़ी वजह यह है कि इनके अपने क्लैशेस थे। इनके क्लैशेस क्या थे? अगर मैं आपको लमसम 1 मिनट के अंदर ये बात मुकम्मल करना चाहूँ और 1 मिनट में ये बात बयान करना चाहूँ, तो इनके तहफ़्फ़ुज़ात MQM लंदन को अलहदा करने की बड़ी वजह यह थी कि MQM लंदन एक पैडल को बहुत ज़्यादा एक्सीड कर चुकी थी, और MQM लंदन किसी भी किस्म में इस मुल्क के पाकिस्तान के इंटरेस्ट में बात नहीं करना चाह रही थी। उसका एजेंडा टोटल जो इंडियन एस्टेब्लिशमेंट और इंडियन जो रॉ के एजेंट्स हैं उनके मुताबिक जो उनको फीडबैक दी जा रही थी, यहाँ पे वो फीडबैक ली जा रही थी। अब मज़ाहिका खेज़ बात यह है कि कल तक वो मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करते रहे, कल तक वो मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशों में मुलव्वस ठहरे, और आज उनको किस बिना के ऊपर इस मुल्क पाकिस्तान की सियासत में दोबारा एंट्री दी जा रही है। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब हम ढूंढने की मुतलाशी हैं, और हम उम्मीद करते हैं शायद हम में से कोई ऐसा हो जो हमें एक ऐसा जवाब दे जो शायद आप सामीन से भी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये बात समझ में आ रही, जो कल तक लोग इस मुल्क पाकिस्तान की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ थे, इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर दीगर जुराइम में मुलव्वस थे, आज वो लोग सियासत के अंदर एक प्लेटफॉर्म पर कैसे बिठाए जा रहे हैं। चाहे बाप पार्टी की बात करूं, चाहे मैं पीपल्स पार्टी को उसमें मर्ज करने की बात करूं, चाहे मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी को उसमें सीटें एडजस्ट करने की बात करूं, या कोई भी आप बात कर लीजिए, या ये आप मुत्तहिदा MQM की बात कर लीजिए। MQM को किस तरह इमरान खान को कराची से बाहर निकालने के लिए MQM को एक पेज पर इकट्ठा किया जा रहा है। तो अब मेरा मौदबाना सवाल ये है आप लोगों से, क्या इस मुल्क पाकिस्तान ने इतनी अनारकी नहीं देखी, इतनी लाशें नहीं उठाई, इतने अपने प्यारों के जनाजे नहीं पड़े, और क्या इस मुल्क पाकिस्तान ने इतना सफ़र नहीं किया कि हम दोबारा एक तजर्बा करने जा रहे हैं?
ہم دوبارہ اس ملک پاکستان کی جو بقا ہے اس کے اوپر دوبارہ کھیلنے جا رہے ہیں کہ ہم نے ماضی کے تجربوں سے نہیں سیکھا، کہ ہم نے اس ڈوبتی ہوئی معیشت سے نہیں سیکھا، کہ ہم نے اس ملک پاکستان کی اکانومی کو ڈبو کر نہیں سیکھا کہ یہ ملک دشمن عناصر کسی بھی صورت اس ملک پاکستان کے حق میں مناسب نہیں ثابت ہو سکتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دیکھیں، اب امجد شعیب صاحب جو بہت بڑے ایک جرنلسٹ ہیں، ایک بہت بڑے ڈیفنس اینالسٹک ہیں، ان کی جو کئی باتیں بہت زیادہ کریڈیبل حلقوں میں مانی اور سنی جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ آج بھی گھر بیٹھ کر سیاست میں انگلی کر رہے ہیں، آرمی چیف ان کو روکیں۔ دیکھیں، یہ اتنی بڑی بات ہے جس کا مداوع اگر ڈی جی آئی ایس پی آر آ کر اس کی صفائی بھی دے دیں تو جو ہمارے امجد شعیب صاحب ہیں، ان کی کریڈیبلٹی اپنی جگہ پر سٹل بدستور برقرار رہے گی۔ اور یہی نہیں، جوید چودھری صاحب نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا کہ حکومت کا عمران خان کی مبینہ آڈیوز کی مساجد کی امام اور خطیبوں سے مزاحمت کروانے کا فیصلہ، یعنی کہ اب مذہب کارڈ کو پہلے آپ نے عام لوگوں میں کھیلا نہیں چلا، فوج ایکٹ لگایا نہیں چلا، آپ نے اس کے اوپر دہشت گردی لگائی نہیں چلی، آپ نے اس کے اوپر غداری کا ایکٹ لگایا نہیں چلا، آپ نے اس کے اوپر کون سا ایکٹ نہیں لگایا، اور آج آ کر اب آپ کو پتہ ہے کہ مذہبی لوگ بھی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ لوگ مساجد کے ملاؤں کو ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یقین جانیے یہاں پر بھی آپ کو منہ کر کھانا پڑے گی۔ منہ کی کھانا اس لیے پڑے گی، بے شک وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِیَدِکَ الْخَیْرُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَیْءٍ قدیر۔ جسے چاہے اللہ عزت دے، جسے چاہے اللہ ذلیل کر دے، بے شک تمام چیزوں کی قدرت اللہ ہی رکھتا ہے۔ اور اگر اللہ پاک نے عمران خان کی ذلالت کرنی ہے تو اس کے لیے آپ لوگوں کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر اللہ پاک نے اس کی عزتیں بڑھانی ہیں تو آپ لوگ چاہے اس کی جتنی مرضی تذلیل کر لیں، اللہ پاک دن بدن اس کی عزت میں اضافہ کرتے چلے جائیں گے۔ باقی رہی بات اس کی محب الوطنی کی، اور انشاءاللہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ جو شخص اس ملک پاکستان کے حق میں بھلا ہے، اللہ اس کی نسلوں کو آباد کرے، اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ اس کی نسلوں سے اس کی تذلیل کروائے اور اس کی نسلوں کو غرق کرے۔ باقی پنجاب اسمبلی کا اجلاس 11 کی بجائے 9 جنوری کو بلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اعتماد کا ووٹ لیے جانے کے امکانات ہیں، اور جو مجھے لگتا ہے ان کے جیتنے کے چانسز بھی کم ہیں۔ بڑی وجہ یہ ہے کہ رن وے الیکشنز کے چانسز ہو سکتے ہیں، اگر ان کے 3 ایم پی ایز، 3 تو وہ جو سامنے آ گئے ہیں، جو سامنے نہیں آئی اگر وہ نہیں آتے تو یہ رن وے الیکشن ہوگا اور یہ ٹائی ہوگا، اور اگر پرویز الہی صاحب کسی طرح سے کامیاب ہو جاتے ہیں تو ایٹ سم پوائنٹ یہ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے کہ نیوٹرلز واقعی ہی نیوٹرلز ہو چکے ہیں۔ اور اگر یہ کنسیڈریشن میں نہیں آ رہا اور پرویز الہی صاحب کسی طرح سے بھی کامیاب نہیں ہوتے اور یہ حکومت واپس مسلم لیگ نون کے پاس جاتی ہے اور میاں نواز شریف صاحب بالکل اگلے ہی دن ٹکٹ کٹوا کر ملک پاکستان میں لندن سے صحت یاب ہو کر واپس آ جائیں، تو آپ یقیناً سمجھ لیجئے گا مثال بہت بری ہے، اگلی قسط کے لیے ادھار کر لیں۔ زبان سے پھسلتے رہ گئی، اور یقیناً اس مثال کو دینے کے بعد مصائب کے ایک امبائر میرے پہ جو آلریڈی جاری ہیں مزید بڑھ سکتے تھے۔ خیر، باقی میں عادل راجہ صاحب کی بات کروں یا ان کے ڈیفنس میں کوئی لوگوں کی بات کروں، بغیر ثبوت کے خواتین پر الزامات لگانا بھی کوئی اچھی بات نہیں۔ وہ ایکٹریسز ہیں، آپ ان کو ان کے کام کے بارے میں جج کر سکتے ہیں، لیکن آپ ان کی کردار کشی نہیں کر سکتے جب تک آپ کے پاس ٹھوس شواہد نہ ہوں۔ ہاں، جیسا کہ میں بارہا کہہ چکا ہوں، جہاں آگ نہیں ہوتی وہاں دھواں بھی نہیں اٹھتا، اور اگر اس میں کچھ سچائی باقی ہے تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ باتیں مزید کھلیں گی اور مزید عوام کے سامنے آئیں گی۔ باقی جب تک اس میں سے سچائی ثابت نہیں ہو جاتی تب تک آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، لوگوں کے نام لے کر لوگوں کی باتیں نہ کیجیے۔ باقی الیکشن کمیشن کی بات سبحان اللہ، توہین عدالت ہوئی، اور میں دیکھتا رہ گیا، رات کو عدالتیں نہیں کھلیں۔ نہ صرف رات کو عدالتیں نہیں کھلیں، دن میں بھی عدالتوں نے کچھ خاص کام نہیں کیا۔ عدالتیں آئیں، عدالتیں بیٹھیں، عدالتوں نے بلایا، عدالتوں نے کہا جی 9 جنوری تک اس بینچ کو مؤخر کرتے ہیں، سنگل بینچ کو۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ عدالتوں کی جو عزتیں ہیں وہ کچھ لوگوں پہ اپلائی ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں پہ اپلائی نہیں ہوتی، یہ ایک بڑی مضحکہ خیز بات ہے۔ اور یہ ایک جوک آف دا ڈے بھی کہہ لیں آپ، کے آج کے دن میں جو بڑا مضحکہ خیز بات جو مجھے دیکھنے میں ملی کہ آج جو ہماری عدالت عظمیٰ ہے اس کی عزت مجروح نہیں ہوئی۔ بے شک الیکشن کمیشن نے عدالت عظمیٰ کا فیصلہ جوتے کے نوک پر رکھتے ہوئے ٹھوک کر پیچھے کیا، اور اس کے باوجود ہماری عدلیہ اس وقت چپ سادھ کر بیٹھی ہوئی ہے، تو جناب آپ لوگ اس بات کا مطلب بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔
9 تاریخ تک اگر یہ الیکشنوں کا فیصلہ نہیں ہوگا تو الیکشنز نہ ہونے والی بات ہے کہ ٹائم بارو کیا جا رہا ہے اور یہ ٹائم ٹیکٹکس کھیلا جا رہا ہے. باقی وہ تیز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر وہو علی کل شیء قدیر. مجھے آپ اجازت دیجیے, آپ کا ہوسٹ ملک اسلام نعمان آپ سے اجازت چاہتا ہے, اور نیکسٹ صبح کے اپڈیٹس میں آپ کو مزید باتیں جو بھی پری میچور ڈیولپمنٹس ہیں جو ابھی تک مکمل ہم پر عیان نہیں ہوئیں وہ آپ سے ہم صبح کے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے. خوش رہیں, آباد رہیں, فی امان اللہ, اللہ حافظ.